السلام علیکم یا علی مدد، میں ہوں ذاکر قاضی وسیم عباس۔ میں پہلے بھی انفارم کر چکا ہوں اور اعلان کر چکا ہوں کہ میرے تمام اکاؤنٹس سوائے جعفر عباس کے اور طلعت عباس کے تمام فیک ہیں، اور میرا اپنا ذاتی اکاؤنٹ ہے جو اس وقت میرے پاس ہے، وہ ہے ذاکر قاضی وسیم عباس 1214@gmail.com۔ کے علاوہ باقی تمام فیک ہیں۔ جعفر عباس کے پاس اور طلعت عباس کے پاس اکاؤنٹ جو ہیں وہ میرے اپنے ہی ہیں، تو آپ ان کے ساتھ ان کانٹیکٹ ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، یا علی مدد۔